नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। उम्रा कोर्स का आज तीसरा दिन है। आज के दिन आप अपने होटल पर पहुंच चुके थे और अब आपने उम्रा की रवानगी के लिए अपने होटल से मस्जिदुल हराम के में अंदर आना है, जिसे हम बैतुल्लाह कहते हैं, जिसे हम खाना काबा कहते हैं। आप अपनी मीटिंग से, अपनी बिल्डिंग से चले और आप आ चुके हैं बैतुल्लाह में। तो बैतुल्लाह की पहले तस्वीर देख लीजिए कि ये बैतुल्लाह है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ये जो स्याह कलर में जो गिलाफ दिया गया है, ये गिलाफ काबा है। ये जो कर्व की सतह का एरिया है, इसे हतीम कहते हैं। ये हतीम है। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर रहा हूं। ये हतीम है। ये जो एरिया है, इसे हजर अस्वद कहते हैं। यहां पर लाइन लगी हुई है, ये हजर अस्वद है। हजर अस्वद से बिल्कुल इस तरफ ये जो एरिया है, ये कोना है। इस कोने को रुकने यमानी कहते हैं। ये रुकने यमानी है। ये खाना काबा का दरवाजा है। दरवाजा जमीन से थोड़ा सा ऊपर है। खाना काबा के दरवाजे और इस हजर अस्वद के बिल्कुल दरमियान ये जो जगह है, आप ये देख रहे हैं, यहां लिखा भी है मकाम मुल्तजम। ये मकाम मुल्तजम है, जिसके बारे में हमने अर्ज किया था कि ये वो जगह है जहां हाजी साहिबान अपना सीना काबतुल्लाह की दीवार के साथ लगाते हैं और दीवार के साथ चिमट कर दुआएं करते हैं। तो ये मकाम मुल्तजम है। आपने जो तवाफ स्टार्ट करना है, तवाफ की स्टार्ट करने की जो जगह है वो ये है। ये जो हजर अस्वद है, बस इसकी सीध में आपने आना है। पहला तवाफ, दूसरा, तीसरा, चौथा, यूं 7 तवाफ करने हैं। तो तवाफ शुरू ऐसे करना है कि आपका बायां कंधा ये हजर अस्वद की तरफ हो और आपने यहां से स्टार्ट लेना है। यूं चलते चलते आपने जो है वो तवाफ करना है। ये मकाम इब्राहिम है। इसके बिल्कुल नीचे लिखा है, ये वो जगह है जहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर खड़े होकर बैतुल्लाह की तामीर किया करते थे, ये पत्थर खुद ब खुद ऊपर उठ जाता था। जिस तरह लिफ्ट होती है, इस तरह ये लिफ्ट का काम देता। जब नीचे तशरीफ लाते, पत्थर भी नीचे आ जाता। तो इस पत्थर पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात हैं और इस पत्थर को यहाँ पर महफूज कर दिया गया है। तो ये खाना काबा का एक मुख्तसर सा नक्शा आपके सामने हमने पेश कर दिया है। चूंकि आगे मुस्तकिल तौर पर इसमें जो हमने अज्जा पेश किए हैं, हतीम है, रुकन यमानी है, हजर अस्वद है, मुल्तजम है, मकाम इब्राहिम है, ये तमाम की तमाम चीजें वहां पर आपके पास आएंगी। मकाम इब्राहिम से आप इस तरफ को आइए तो यहां कोने में ये आबे जमजम के कुएं हैं और इसी तरफ आपने निकलना है। सफा और मरवा पर आपने वहां चक्कर लगाने हैं। हम बतौर इख्तिसार के बहुत ही मुख्तसर तौर पर आपके सामने पेश करना चाहते हैं कि आप किस तरह उम्रा करेंगे। तो खाना काबा का अंदरूनी हिस्सा जो था, उसके ये हिस्से हैं। इन हिस्सों के बाद आप शुरू करते हैं उम्रा की अदायगी को। आपने रिहाइश गाह पर अपना सामान रखा है। बेहतर तो यह है कि आप वुजू कर लें या गुस्ल कर लें, लेकिन यह अर्ज किया था कि गुस्ल करने का मकसद बस यही हो कि इंसान जो है वो अपने आप को ठंडा करना मकसद हो, मैल कुचैल को दूर करना मकसूद हरगिज ना हो। वुजू कर लें, वुजू या गुस्ल करके आपने मस्जिद हराम में दाखिल होना है। सामान आप पर वही है। आप दाखिल हो तो वहां पर मुख्तलिफ दरवाजे हैं। एक दरवाजे का नाम बाबुस्सलाम है। वहां पर मालूमाती बात यह है कि वहां हर दरवाजे पर उस दरवाजे का नाम लिखा है। बेहतर यह है कि आप जब बैतुल्लाह में दाखिल हूं, इस मस्जिद हराम में दाखिल हूं, तो बाबुस्सलाम से दाखिल हूं। अगर बाबुस्सलाम से जगह ना मिले या मालूम ना हो सके तो फिर आप जिस दरवाजे से दाखिल होना चाहें आप दाखिल हो सकते हैं। दाखिल होकर आपने ये दुआ पढ़नी है। मैं दुआ पढ़ता जाता हूं, मेरे साथ साथ आप भी दुआ पढ़ते जाइए।
बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिग़फ़िरली ज़ुनूबी वफ़्तह ली अबवाब रहमतिक। मैं अल्लाह के नाम से शुरू करता हूं और दुरूद व सलाम हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऐ अल्लाह, मुझे मेरे गुनाहों को बख्श दे और मेरे लिए अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे। तो ये इंसान दुआ पढ़े, दुआ पढ़कर आप दाखिल हो गए। जब आप मस्जिद में दाखिल हो गए, बैतुल्लाह में, काबातुल्लाह में, खाना काबा में, तो वहां इतिकाफ की नियत कर लें। तलबिया और दुरूद शरीफ पढ़ते हुए आप चले आए, चलते आए। बरामदे में जब आएंगे और आगे सीढ़ियों से उतरते हुए आप उस जगह पर आ जाएंगे जहां तवाफ होता है। उस जगह को मताफ कहते हैं, मताफ। तो आप मताफ में आ जाएं। यहां एक बात याद रखें कि आप जब एयरपोर्ट से आपने एहराम बांधा है, आपने तलबिया पढ़ना शुरू कर दिया है, ये तलबिया पढ़ते पढ़ते चले आए। जब आपकी नजर काबतुल्लाह पर पड़ेगी, इस इमारत पर पड़ेगी जिस पर यह गिलाफ था, अभी आपके सामने जियारत हुई है, तो इस पर जब आपकी नजर पड़े तो उस वक्त तलबिया पढ़ना बंद कर दें। तो आपने मताफ में आप आ गए हैं। आप सहूलत के साथ जहां आपको मिल सके रास्ता से थोड़ा हटकर आप पहली नजर काबतुल्लाह पर डालें तो आप ये कलिमात वहां पर करें। आपने जो कलिमात वहां पर कहने हैं वो कलिमात आसानी की खातिर हम आपसे अर्ज कर देते हैं। 3 बार अल्लाह अकबर करें। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। 3 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, मुख्तसर पढ़िए या दुरूद इब्राहिमी पढ़िए। इसके बाद जो दुआएं मांगना चाहें आप मांग लीजिए। ये बात याद रखने के काबिल है कि खाना काबा पर जब इंसान की पहली नजर पड़ती है और इंसान जो दुआ अल्लाह के दरबार में मांगता है तो वो दुआ कबूल होती है। इसलिए यहां तमाम वो दुआएं जिनकी कबूलियत के आप मुतमन्नी हैं, आप उन दुआओं को यहां मांग लीजिए। और खुसूसियत के साथ एक दुआ ये मांगिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका रिज़ाका वल जन्नह व अऊज़ु बिका मिन गज़बिका वन नार। ऐ अल्लाह, मैं आपसे आपकी रजामंदी का और जन्नत का सवाल करता हूं और मैं आपसे आपकी नाराजगी से बचने का और जहन्नम से बचने का सवाल करता हूं और उससे पनाह मांगता हूं। तो आपने इन दुआओं को इहतमाम करना है। उसके बाद जब आप आ गए हैं तो अब आपने तवाफ शुरू करना है। यह बात याद रखें कि अगर वहां फर्ज नमाज हो रही है, वहां पर कोई जमात खड़ी है, या अगर आप तवाफ में शुरू हो गए तो आपकी सुन्नत मुअक्कदा फौत हो जाएगी, तो ऐसा मसला है तो फिर तवाफ शुरू ना करें, पहले फर्ज पढ़ लें। सुन्नत है तो सुन्नतें पढ़ लें। अगर आप देख रहे हैं कि अभी नमाज का वक्त नहीं है तो अभी बिस्मिल्लाह करें और आप तवाफ शुरू कर दें। अब आपने तवाफ शुरू कर देना है। तवाफ में नियत आपने ये करनी है, ऐ अल्लाह, मैं तेरी रजा के लिए उमरा के 7 चक्करों की नियत करता हूं। ऐ अल्लाह, इसे मेरे लिए आसान बना दे और कबूल फरमा। आपने ये नियत करनी है। मर्द हजरात इस्तिबा कर लेंगे। कल आपको बताया था, कुछ टर्म्स और इस्तिलाहात बताई थी। इस्तिबा का माना कि मर्द हजरात अपना दायां कंधा नंगा कर लेंगे, यानी वो जो चादर ऊपर डाली हुई थी बाएं कंधे पर तो चादर आ जाए, चादर का एक सिरा अपने दाएं बाजू के नीचे से करते हुए आपने अंदर नीचे की तरफ से अपने बाएं कंधे पर डाल देना है, तो दायां कंधा नंगा कर लिया जाए। तवाफ में ये कर लिया जाए। इसके अलावा बाकी मकामात पर ऐसा मत करें। बाकी मकामात आप इसको बिल्कुल अपना किए रखें। बैतुल्लाह की तरफ रुख करके इस तरह। अब आपने वो जो हमने अर्ज किया था मैं दोबारा यहां दिखा देना चाहता हूं। आप यहां आ जाएं, ये जो जगह है हजर अस्वद के बिल्कुल सीध में, ये आप किसी भी जगह पर इसके बिल्कुल सीध में आ जाएं। आप हजर अस्वद के बिल्कुल सीध में आ चुके हैं और वहां खड़े होकर आपने बैतुल्लाह की तरफ रुख करना है, यानी आपने हजर अस्वद के बिल्कुल सामने हो जाना है और रुख भी हजर अस्वद की तरफ करना है। एक बात यह भी जहन में रहे, अगर आपको पता नहीं चलता, रश इतना ज्यादा है, ये नहीं पता चल रहा कि हजर अस्वद कहां पर है,
تو وہاں کی گورنمنٹ نے اور خادم حرمین شریفین نے اس بات کا اہتمام فرمایا کہ حجر اسود کے بالکل سیدھ میں اپوزٹ سائڈ پر ایک سبز کلر کی لائٹ ہے، یعنی اگر آپ کو وہ حجر اسود نظر نہیں آ رہا تو آپ کو حرم میں دائیں بائیں دیکھیں وہ سامنے لائٹ نظر آئے گی، تو اس کا معنی آپ نے اس لائٹ کے بالکل سیدھ میں کھڑا ہونا ہے اور اپنا رخ بیت اللہ کی طرف کرنا ہے، تو آپ بالکل سیدھ میں ہو جائیں گے۔ یوں سمجھیے کہ آپ کی پشت پر وہ لائٹ ہو تو آپ کے بالکل سامنے حجر اسود ہوگا، یہاں پر آپ نے کھڑے ہونا ہے۔ آپ نے اب پہلے دونوں ہاتھ اپنے کانوں تک اٹھائیں اور آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم ایمانا بک وتصدیقا بکتابک ووفاء بعہدک واتباعا لسنت نبیک محمد علیہ الصلاة والسلام۔ وہاں کھڑے ہو کر پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آپ یہ دعا مانگیں۔ نمبر 2، دوسرا کام یہ کریں کہ آپ نے یہ کر کے آپ نے ہاتھ گرا دینا ہے اور آپ نے استلام کرنا ہے۔ کیا معنی استلام کا؟ وہی کھڑے کھڑے آپ نے اپنے دونوں ہاتھوں کی جو ہتھیلیاں ہیں وہ آپ نے حجر اسود کی طرف اشارہ کرنا ہے۔ اس اشارے کا مطلب یہ ہوگا کہ گویا آپ نے حجر اسود پر ہاتھ رکھ لیا ہے۔ اب آپ اشارہ کر کے پھر آپ یہ کہیں بسم اللہ اللہ اکبر اور اپنے ہاتھوں کو چوم لیں، اس کو کہتے ہیں استلام۔ دعا پڑھی آپ نے اور حجر اسود کی طرف رخ کر کے اپنی دونوں ہتھیلیوں کو اس کی طرف کیا، گویا کہ ہاتھ رکھ لیا۔ ہاتھ رش ہوتا ہے، ہاتھ نہیں رکھا جاتا۔ پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو چوم لیا تو یہ آپ کا استلام ہو گیا۔ دو باتیں۔ تیسری بات، اس کے بعد اپنی جگہ کھڑے کھڑے دائیں جانب گھوم جائیں، یعنی بایاں کندھا حجر اسود کی طرف ہو جائے۔ اب آپ نے طواف شروع کرنا ہے۔ آپ طواف کرتے جائیے، طواف کرتے جائیے، 1 2 3، اس طرح آپ نے طواف کرتے چلے جانا ہے۔ اس میں ایک بات یاد رکھیں کہ جب آپ طواف کر رہے ہوں تو نگاہ آپ کی سامنے ہو، بیت اللہ کو نہ دیکھتے جائیں۔ بعض لوگ بیت اللہ کی طرف دیکھتے چلے جاتے ہیں، آپ نے بیت اللہ کو نہیں دیکھنا، آپ نے بس سیدھا دیکھتے چلے جانا ہے۔ اچھا، آپ نے ایک بات یہ ذہن میں رکھے، آپ نے ایک چکر لگا لیا اور پھر آپ آگے اسی حجر اسود پر، ایک چکر آپ کا مکمل ہو گیا تو جب حجر اسود کے اسی جگہ پر آ جائیں جہاں سے آپ نے طواف سٹارٹ کیا تھا، یعنی سبز لائٹ ایک طرف ہو اور دوسری طرف آپ کے حجر اسود ہو، جب آپ نے یہ کام کر لیا تو اب آپ یہ کیجئے کہ آپ وہیں کھڑے ہو جائیں اور آپ وہیں کھڑے ہو کر حجر اسود کا استلام کریں۔ کیا معنی؟ بس مختصر سا رکیں، حجر اسود کی طرف ہاتھ کریں اور ہاتھوں کو چوم لیں اور پھر آپ چلتے چلے جائیں۔ اس ترتیب کے ساتھ ہر چکر کے ختم ہونے پر آپ نے استلام کرنا ہے، یعنی حجر اسود کی طرف رخ کرنا ہے اور اس کو اپنے ہاتھ کا اشارہ کر کے ہاتھوں کو چوم لینا ہے۔ اچھا، ایک پوائنٹ یہ بھی ذہن میں رہے کہ جب طواف کے آپ نے 7 چکر لگانے ہیں تو پہلے 3 چکروں میں رمل کریں۔ رمل کی تعریف ہم نے بتائی تھی کہ آپ نے جب چلنا ہے تو آپ نے پہلوانہ چال چلنا ہے، یعنی تیز تیز قدموں کے ساتھ دوڑنا ہے اور بہت زیادہ بھی نہیں دوڑنا، کودنا بھی نہیں ہے، جمپ نہیں لگانے، بس تیز تیز قدموں کے ساتھ دوڑتا جائے انسان، اور جب چوتھا چکر ہونے لگے تو چوتھے چکر میں بڑے تحمل اور آرام کے ساتھ چلتا چلا جائے۔ طواف کے دوران جو بھی دعا پڑھنا چاہیں، آپ عربی میں پڑھنا چاہیں، اپنی زبان میں پڑھنا چاہیں، انگریزی میں، اردو میں، فارسی میں، پشتو میں، جس زبان میں بھی آپ نے دعا پڑھنی ہے آپ دعا پڑھتے چلے جائیں۔ البتہ اس کلمہ کا ورد کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ بس اس دعا کا ورد کرتے چلے جائیں اور آپ 7 چکر لگاتے چلے جائیں۔ اچھا، ایک بات یہ ذہن میں رکھیں کہ جب آپ ہر چکر پر، جب آپ رکن یمانی پر پہنچیں گے تو اسے استلام کریں۔ کیا معنی استلام کا؟ کہ دونوں ہاتھ یا صرف دایاں ہاتھ آپ لگائیں، اس کو بوسہ نہ دیں۔ رکن یمانی آپ کو بھی تصویر میں دکھایا گیا، وہاں پر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا والآخرہ۔ اے اللہ، میں دنیا میں اور آخرت میں
آپ سے معافی کا اور عافیت اور سلامتی کا طلبکار ہوں، آپ سے سلامتی کا سوال کرتا ہوں۔ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان جب پہنچے نا، وہ جو دیوار ہے، پہلے رکن یمانی اس کے بعد حجر اسود ہے، جب اس دیوار پر آپ پہنچے نہیں، چکر لگاتے ہوئے جب وہاں پر آ جائیں تو وہاں پر آپ یہ دعا پڑھیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ اس دعا کو تو یوں دعائیں پڑھتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے آپ نے 7 چکر مکمل کر لینے ہیں۔ آپ کو بتا دیا گیا تھا کہ رکن یمانی یہ خانہ کعبہ کا جنوب مغربی کونا کہلاتا ہے۔ اس کو ہاتھ نہ لگائیں، رشکش بھی ہوتا ہے، قریب اگر آپ کو جانا میسر ہو تو ہاتھ مت لگائیں، اس جگہ پر لوگ خوشبو لگا دیتے ہیں، اور آپ سے عرض کیا تھا کہ جو آدمی احرام کی حالت میں ہو تو وہ خوشبو سے احتراز کرے۔ چند مسائل یہاں سمجھ لینے چاہیے، میں نے عرض بھی کر دیے ہیں۔ جہاں تک معاملہ ہے تلبیہ کا، چونکہ آپ عمرہ کر رہے ہیں، آپ عمرہ کرتے ہوئے تلبیہ اپنے اس جگہ سے پڑھتے چلے جائیں جہاں سے آپ نے احرام باندھا ہے۔ احرام جہاں سے آپ نے باندھا ہے وہاں سے تلبیہ آپ پڑھتے ہوئے چلے آئیں۔ جب آپ تلبیہ پڑھتے ہوئے چلے آئیں گے تو پھر آپ ایسا کیجئے کہ آپ کا تلبیہ یہ اس وقت تک جاری رہنا چاہیے جب تک آپ جو ہے وہ حجر اسود کا استلام کرتے ہیں نا، بیت اللہ میں آئے، نظر ڈالی، استلام کیا، اس وقت تلبیہ ختم کر دیا۔ نمبر 2، یہ جو استباح ہے، استباح یعنی مردوں کے لیے دایاں کندھا ننگا کرنا، یہ استباح 7 چکر میں سب میں کرنا ہے، البتہ جو رمل ہم نے بتایا ہے، رمل صرف 3 چکروں میں کرنا ہے، اور یہ استباح صرف اسی مقام پر آپ نے کرنا ہے، اس کے علاوہ استباح کہیں بھی سنت نہیں ہے۔ باقی تمام جگہوں پر مرد جو ہے اپنے دونوں کندھوں کو ڈھانپ کر پوری چادر اپنے اوپر لیے رکھے۔ خیر، آپ نے طواف کر لیا۔ طواف کرنے کے بعد اب آپ آ جائیں ملتزم پر۔ ملتزم کیا ہے؟ حجر اسود، وہ جو کالا پتھر ہے، سیاہ پتھر ہے، اور بیت اللہ کا جو دروازہ ہے اس کے درمیان کی جو جگہ ہے، انسان وہاں پر آ جائے۔ اگر جگہ ہے تو بہت اچھا، نہیں جگہ تو تھوڑا سا پیچھے ہو کر پھر دعائیں کرے، وہاں آئے، دیوار سے چمٹے اور خوب دعائیں کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی صحت کی، سلامتی کی، ایمان کی سلامتی اور ترقی کی، اور پورے عالم اسلام کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، جن جن افراد نے دعاؤں کا کہا تھا ان تمام افراد کے لیے مستقل طور پر دعاؤں کا یہ شخص اہتمام کرے، دعاؤں کا یہ اہتمام کرے۔ البتہ اگر دیکھ لیا جائے وہاں رش بہت زیادہ ہو تو دور کھڑے ہو کر دعائیں مانگ لے۔ بہرحال یہ مقام ملتزم ہے، یہ مقام قبولیت دعا کا ہے، اس لیے یہاں پر انسان آئے تو قبولیت دعا کے لیے ضرور یہاں پر کوشش کرے۔ اچھا، اس کے بعد جب آپ نے طواف کر لیا، طواف کرنے کے بعد پھر وہ جو مقام ابراہیم آپ کو دکھایا تھا کہ جہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں لگے ہوئے پتھر کو رکھا گیا ہے، تو اس مقام ابراہیم پر آ جائیں، اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر آپ نے 2 رکعت واجب الطواف نماز پڑھنی ہے۔ آپ کس طرح پڑھیں؟ اس طرح اگر پڑھیں کہ آپ کے سامنے مقام ابراہیم ہو اور اس کے آگے بیت اللہ ہو، اس طرح پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اور اگر وہاں رش بہت زیادہ ہو تو پھر مسجد حرام میں جہاں بھی آپ کو موقع اور جگہ ملے وہاں پر آپ 2 رکعت واجب الطواف پڑھیں۔ بہتر اور افضل یہ ہے کہ پہلی رکعت میں سورت قل یا ایھا الکافرون پڑھیں، اور دوسری رکعت میں قل هو اللہ احد یعنی سورت الاخلاص پڑھیں۔ آپ نے 2 رکعت نماز پڑھ لی ہے، اس کے بعد آپ خوب دعائیں مانگیں، خوب دعائیں مانگیں۔ تو رش نہ ہو تو وہیں پڑھ لیں، رش ہو تو پھر جہاں بھی آپ کو جگہ ملے وہاں پڑھ لیں۔ اب اس کے متصل پیچھے آ جائیں، وہاں پر آب زمزم کے جو ہے وہ پانی ہے، پانی کے وہاں پر کولر بھی رکھے ہوئے ہیں اور وہاں پر نل بھی لگے ہوئے ہیں۔ آپ وہاں سے جہاں سے بھی آپ پانی پینا چاہیں آپ پانی خود پئیں اور اپنے جسم پر ڈالیں، اس کے چہرے پر ڈالیں، کچھ چھینٹے اپنے سینہ پر لگائیں، اپنے ہاتھوں پر لگائیں، زمزم کا پانی پئیں۔ زمزم کا پانی پی کر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اللہم انی اسألک رزقا واسعا
वइल्मन नाफिआ वशिफाअम मिन कुल्लि दा। सुभान अल्लाह। ऐ अल्लाह, मैं आपसे ऐसे रिज्क का सवाल करता हूं कि रिज्क वसी हो, बहुत ज्यादा रिज्क अता फरमा, और मुझे ऐसा इल्म अता फरमा कि जो इल्म नफा देने वाला हो, और मुझे हर बीमारी से शिफा अता फरमा। जमजम का पानी जब भी पिया जाए तो कोई दुआ पढ़ के पिया जाए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह ताला जमजम के पानी पीने की बरकत से इंसान को उस बीमारी से शिफा अता फरमाते हैं। ये वहां के लिए भी है, और अगर आपके घर में कोई हाजी साहब या कोई मोतमिर आए और वो पानी लाए तो उस पानी को भी इस तरह पिए, ये दुआ पढ़कर पिए, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला वसी रिज़्क अता फरमाएंगे, अल्लाह ताला इल्म नाफी अता फरमाएंगे, और अल्लाह हर बीमारी से शिफा अता फरमाएंगे। तो आपने 2 रकत वाजिब तवाफ पढ़कर फिर आप पीछे आ गए, जमजम आपने पिया। जमजम पीने के बाद फिर आप चले जाएं सफा और मरवा पर। सफा मरवा बिल्कुल करीब है, बिल्कुल करीब है। वहां ऊपर एक दरवाजा है, वहां पर लिखा हुआ है बाब सफा, यानी यहां अगर आपने सफा पर आना है तो इस दरवाजे से आए। यहां याद रखें कि सफा और मरवा 2 पहाड़ियों का नाम है। ये 2 पहाड़ियां हैं। सफा से आपने चलना है और मरवा तक आपने आना है। सफा से चलें, मरवा तक आए तो ये एक चक्कर, फिर मरवा से सफा तक जाएं, ये दूसरा चक्कर, फिर सफा से मरवा तक आए, तीसरा चक्कर। इस तरह चक्कर करते हुए आपने 7 चक्कर लगाने हैं। अब यहां पर आए साई करने के लिए, सफा पर आ जाए। जब सफा की पहाड़ी पर आप चढ़ें, उधर खड़े होंगे, क्योंकि आजकल वहां उन्होंने सारे का सारा जो है वो पक्का फर्श लगा दिया है, जो है वो पत्थरों का, इसलिए रास्ता बहुत ही अच्छा और बहुत ही खूबसूरत है। वहां पर आए तो आप बैतुल्लाह की तरफ रुख करें, और बैतुल्लाह की तरफ रुख करके आप जो है वो साई की नियत करें। यहां पर आपने सफा और मरवा के दरमियान जो दौड़ना है, इसे कहते हैं साई, सीन आइन और या साई। आपने दुआ क्या करनी है? दुआ ये करें और नियत ये करें कि ऐ अल्लाह, मैं आपकी रजा के लिए साई की नियत करता हूं, आप इसे मेरे लिए आसान बनाएं और इसको कबूल फरमाएं। दुआ की तरह हाथ उठाकर 3 मरतबा आप कहें अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, और 3 मरतबा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह आप ये कहें। फिर आप दुरूद शरीफ पढ़ें, अपने लिए, तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करें। फिर वहां से सफा से शुरू करें और मरवा की तरफ आप आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं। यहां दौड़ना नहीं है, आपने मरवा से सफा की तरफ जब आने, दौड़ना नहीं है। अलबत्ता वहां पर कुछ एरिया ऐसा है कि जहां दौड़ना है, और ये दौड़ना मर्दों ने है, खवातीन ने वहां नहीं दौड़ना। दौड़ने से मुराद यह है कि थोड़ी तेज रफ्तार से चलें। वो कौन सी जगह है? वो बिल्कुल वाजे है। आप जब आएंगे आगे की तरफ तो दाएं तरफ भी देखें, बाएं तरफ भी देखें, और छत पर देखें तो वहां सब्ज लाइटें हैं। यानी जिस एरिया पर आपने दौड़ना है वहां सब्ज सब्ज लाइटें हैं। जब आप दौड़ेंगे सब्ज लाइट शुरू है, और जब सब्ज लाइट खत्म हो जाएगी आपने आहिस्ता चाल चलना है। तो इस तरह सफा से मरवा तक एक चक्कर मुकम्मल करें। ये जो मैंने अर्ज किया कि सब्ज लाइटें हैं जो छत पर भी लगी हुई हैं और उस जगह की दीवारों पर भी लगी हुई हैं, इनको कहते हैं मीलैन अख्जरैन, यानी सब्ज लाइटें। मीलैन अख्जरैन, मैं उसकी तस्वीर आगे दिखाऊंगा। मीलैन अक्सरैन, उस पर मर्द हजरात ने तो दौड़ना है, खवातीन ने आहिस्ता रवि के साथ वहां पर चलना है। वहां ये दुआ पढ़नी है, रब्बिग़फिर वरहम व तजावज़ अम्मा तालम इन्नका अंतल अज़्ज़ुल अकरम। ऐ हमारे रब, हमें बख्श दीजिए, हम पर रहम फरमाइए, और हमारे गुनाह जो आपको इल्म है, अल्लाह आप उनसे माफी मुझे फरमा दीजिए। आप इज्जत वाले हैं, आप मकाम मर्तबा वाले हैं। ये आपने दुआएं पढ़ते चले जाना है। अच्छा, फिर मरवा पर पहुंचकर बैतुल्लाह की तरफ रुख करें, फिर वही जिक्र करें, दुआ करें जो सफा पर किए थे। मरवा पर ऐसी जगह खड़े हों जहां दूसरों को तकलीफ ना हो, रास्ते पर ना खड़े हों, वहां जगह बड़ी कुशादा और वसी है, तो रास्ते पर ना खड़े हों, थोड़ा सा साइड पे खड़े हो जाए ताकि दूसरों को तकलीफ ना हो। सफा से मरवा तक एक चक्कर हो गया। इसी तरह मरवा से सफा दूसरा, चलते चलते आपका जो आखिरी सफर होगा वो मरवा पर खत्म होगा, मरवा की पहाड़ी पर। जब साई के 7 चक्कर आपने मुकम्मल कर लिए हैं
تو اب मस्जिद हराम में आप 2 रकत नमाज पढ़ें। साई के बाद ये नमाज पढ़ना मुस्तहब है, वाजिब नहीं है, लेकिन तवाफ के बाद जो आपने रकत पढ़ी थी वो तवाफ के बाद रकत वाजिब थी, 2 रकत। आपने माशाल्लाह ये काम भी कर लिया कि आपने साई कर ली। साई के बाद अब आप बाहर आए, अब आपने हल्क या कसर करवाना है। हल्क और कसर का क्या माना? मर्द हजरात ने अपने सर को या तो मुड़वा दें, यानी सर के बाल साफ करा दें उस्तरे के साथ, ब्लेड के साथ, या ये है कि वो कैंची के जरिए बालों को काट लें। वो कितना काटेंगे? तकरीबन सर के अगर यूं समझे कि 100% बाल हैं तो 100% बालों के बेहतर तो यही है कि तमाम बालों का एक एक पूरा यानी 1 इंच आप काट लें। और अगर कोई इस तरह नहीं काटता तो उसको चाहिए कि अगर इस तरह पूरा नहीं काट सकता तो फिर चाहिए कि सर के चौथाई हिस्सा के बाल तो लाजमी कट जाए। सबसे बेहतरीन तो यही है कि सर के बाल मुड़वा दिए जाएं, और अगर कोई नहीं मुड़वाता तो उंगली के पूरे के बराबर काट दे। औरतों का मामला इससे जुदा है। औरतें सर के बाल मुंडवाएंगी नहीं, मुंडवाना हराम है। अलबत्ता सर के बालों को एक जगह करके काट देंगी, वो भी एक उंगली के पूरे के बराबर काट लेंगी। उंगली के पूरे के बराबर उसने अपने बालों को काट लेना है। तो ये वहां पर आपने काम करना है। औरत में बस वही है कि सर के सारे बालों को एक जगह जमा कर ले, जमा करने के बाद 1 इंच के बराबर उनको काट दे। तो इस तरह बस जब आपने सर के बाल को काट दिया, अब आपका उम्रा मुकम्मल हो गया। आप तमाम को उम्रा मुबारक हो कि आपका उम्रा बिहम्दिल्लाह ताला मुकम्मल हो गया। अब आप ऐसा करें कि अपनी बिल्डिंग पर चले जाएं, नहाएं धोएं, एहराम की चादरें उतार दें। अब आम जो कपड़े हैं वो आप पहन लीजिए। एहराम की जो पाबंदियां आप पर थी कि आपने खुशबू नहीं लगानी, आपने जो है मर्दों ने सर नहीं ढांपना, खवातीन के चेहरे पर कपड़ा न लगे, ये तमाम की तमाम पाबंदियां अब आपकी खत्म हो गई, उम्रा मुकम्मल हो गया। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ने आपको उम्रा करने की तौफीक बख्शी। उम्रा के जो अफआल हैं, क्या काम है, वो स्टेप बाय स्टेप मुख्तसरन अगर आपको हम अर्ज करना चाहें तो सबसे पहले एहराम बांधना है, फिर तवाफ करना है। तवाफ में रमल करें और इस्तिबा करें। रमल का माना पहले 3 चक्करों में तेज पहलवाना चाल दौड़ें, मर्द दौड़ेंगे, खवातीन नहीं। और इस्तिबा करें कि मर्द अपना दायां कंधा नंगा करें। फिर सफा मरवा पर आकर साई करें, फिर हल्क या कसर करें, यानी सर के बाल मुड़वाएं या सर के बाल छोटे करवा दें। ये मर्दों के लिए है, खवातीन ने सिर्फ छोटे करवाने हैं। तो ये आपके उम्रे के अफआल हैं, आपने उम्रा कर लिया है। उम्रा करने के बाद जब तक आप वहां हैं, वहां की ज़ियारत भी करते रहें, मुख्तलिफ मकामात पर जाते भी रहें जिनका तज़किरा हम आगे जाकर करने वाले हैं। और साथ साथ ये है कि बैतुल्लाह का तवाफ भी करें, दूसरा उम्रा करना हो तो वो भी करें। यहां पर जो भी रहें, नेक सदकात करें, तिलावत करें, जिक्र अस्कार करें, नमाजों नफिल पढ़ें, अल्लाह से गिड़गिड़ा कर मांगें। तो ये आपके यहाँ के दिन हैं। इसके बाद आपने मदीना मुनव्वरा जाना है। अगर आपकी फ्लाइट डायरेक्ट वापसी की है तो फिर तो मुश्किल है, और अगर आपको मदीना मुनव्वरा भी जाना है और उसका भी आपके जो है वो मकासिद में है, तो फिर मदीना मुनव्वरा जाने का इरादा हो तो बेहतर यह है कि आप ये नियत करें कि मैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक की ज़ियारत के लिए मदीना जा रहा हूं। इस तरह अगर कोई नियत करे कि मैं रोज़े रसूल की ज़ियारत की नियत से जा रहा हूं, तो इससे हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफाअत नसीब होगी। चुनाचे 2 हदीसें आपके सामने पेश की जाती हैं कि जिसमें यह बात मौजूद है कि जो शख्स मदीना मुनव्वरा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए जाएगा, पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसकी शफाअत करेंगे। चुनाचे पहली हदीस हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफाअती, जो शख्स मेरी कब्र की ज़ियारत करेगा उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब होगी। यह हदीस शुअबुल ईमान में इमाम बहकी रहमहुल्लाह ने फज़लुल हज वल उमरा में जिक्र की है। दूसरी हदीस हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हु ही से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
من जाअनी ज़ाइरन ला तुअमिलुहु हाजतुन इल्ला ज़ियारती कान हक़्क़न अलैया अन अकून लहु शफ़ीअन यौमल क़ियामा। जो शख्स मेरी ज़ियारत को आए और उसे मेरी ज़ियारत के अलावा कोई और मकसद ना हो तो उसका मुझ पर हक है कि मैं उसकी शफात करूं। मौजबुल औसत में इमाम तबरानी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को नकल किया है। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि जब आप मक्का मुकर्रमा से मदीना की तरफ जाएं तो आपने फिर इन नियतों को जहन में रखना है कि मैं रोज़ा रसूल की ज़ियारत की नियत से जा रहा हूं। इस नियत से जाएंगे, इंशाअल्लाह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफात नसीब होगी। आप मदीना मुनव्वरा में जा रहे हैं तो ज़ौक और शौक लेकर जाएं, रास्ते में दुरूद शरीफ पढ़ते हुए जाएं, बड़े अदब के साथ, एहतराम के साथ, दिल में हुजूर अलैहिस्सलाम के रोजे की ज़ियारत की नियत के साथ अपना सफर तय कीजिए। मदीना मुनव्वरा में आप पहुंचे, आपको बस ने वहां उतारा और आपकी जो रिहाइश का होटल है उसके सामने आपको उतार दिया। आप वहां पर काउंटर पर चले जाएं, आपको वो कमरा नंबर देंगे और उसकी चाबी देंगे या उसका कार्ड देंगे। आप अपने कमरे में बैठे सामान वहां पर रखें, अपनी रिहाइश करें। और बेहतर यह है कि जब आप रोज़े रसूल पर जाने लगे, मस्जिद नबी में जाने लगे, तो उससे पहले गुस्ल कर लें। अगर गुस्ल न कर सके तो कम अज कम वुजू कर लें, अच्छा लिबास पहने, खुशबू लगाकर खूब तैयार होकर, जिस तरह किसी बड़े की खिदमत में कोई छोटा जाता है तो हम भी हुजूर अलैहिस्सलाम के उम्मती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोजा की जियारत की नियत से जा रहे हैं तो खूब इंसान को खुशबू लगाकर और अदब के साथ, आदाब के साथ, उम्दा लिबास पहनकर अदब से मस्जिद नबवी की तरफ चलना चाहिए। मस्जिद नबवी में आप जाएंगे तो वहां पर मुख्तलिफ कई वहां पर दरवाजे हैं, कई दरवाजे हैं। तो आप जिस दरवाजे से दाखिल हो आप दाखिल हो जाएं और वहां आप दाखिल होते हुए ये दुआ पढ़ें, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाब रहमतिक। अगर आप वहां तशरीफ ले गए और आपने देखा कि मकरू वक्त नहीं है तो 2 रकत पढ़ लें तहियतुल मस्जिद, यानी मस्जिद में दाखिल होते वक्त 2 रकत नफिल पढ़ लेना। ये हदीसों से साबित है। वहां पर रियाजुल जन्ना में, यानी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मिंबर और आपकी कब्र मुबारक के दरमियान दरमियान जो जगह है, अगर वहां जगह मिल जाए तो बहुत अच्छा, क्योंकि रश बहुत होता है, लोगों को जगह बहुत ही महदूद मुद्दत के लिए मिलती है और बहुत ही कम मिलती है। इसलिए मस्जिद में जहां भी आपको जगह मिले आप 2 रकत पढ़ लें। आप जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर हाजिर हुए हैं। उसकी तरतीब यह है कि पहले हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक है, फिर हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु की है और उसके बाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु की कब्र है। इनकी कबूर जो है आप जाएं, रोज़े मुबारक की जाली से 4-5 हाथ के फासले पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सामने, कब्र के सामने आपने अदब और एहतराम से खड़े होना है और आपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यूं सलाम पेश करना है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह क़द बल्लग़्तर रिसालह व अद्दैतल अमानह व नसहतल उम्मह व जाहदत फी अम्रिल्लाहि हत्ता क़बद रूहक हमीदम महमूदा फजज़ाकल्लाहु अन सगीरिना व कबीरिना खैरल जज़ा। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े अक़दस पर पढ़नी है। एक बात यहां याद रखें कि दुरूद सलाम के जो सीगे हैं ना, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह या नबी अल्लाह या हबीब अल्लाह, ये सीगे रोज़े रसूल पर जाकर पढ़ने हैं। ये यहाँ पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, अमेरिका में, दुबई में बैठकर नहीं पढ़ने। क्यों? इसलिए कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात बाबरकात अपनी कब्र में जिंदा है, वहीं पर हम जाकर पढ़ सकते हैं। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जगह, हर जगह की जात बाबरकात हर जगह हाजिर नाजिर नहीं है।
اس لیے انسان کو یہ عقیدہ یہاں بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم یہاں سے درود بھیجیں تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ اے اللہ رسول اللہ پر درود بھیج، سلام بھیج۔ جب روضہ رسول پر جائیں تو وہاں پر ہم خطاب کریں کہ یا رسول اللہ آپ پر سلام ہو۔ اس لیے یہ دو عقیدے ذہن میں ہونے چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر مبارک میں زندہ ہیں، ہم اگر درود دور سے پڑھتے ہیں فرشتے حضور کی خدمت میں پہنچاتے ہیں، اگر ہم روضہ رسول پر جا کر پڑھتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس درود شریف کو خود سنتے ہیں۔ اور دوسرا عقیدہ کہ حضور ہر جگہ حاضر ناظر نہیں ہے، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بس اپنے روضے مبارک میں ہیں، وہاں جائیں تو یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ کے صیغہ کے ساتھ خطاب کریں، دور سے ہوں تو پھر یہ خطاب بالکل نہ کریں۔ یہ عقیدہ کی بات ہے، اسے اچھی طرح سمجھنا ضروری ہے۔ آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود و سلام بھیجا، اس کے بعد ایک قدم چل کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کے سامنے کھڑے ہوں اور آپ یوں سلام پیش کریں: السلام علیکہ یا خلیفۃ رسول اللہ ابا بکر الصدیق، جزاک اللہ عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیرا۔ اس سے آگے ایک قدم جائیں تو حضرت صدیق اکبر کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی قبر ہے، اس کے سامنے آپ نے کھڑے ہونا ہے اور آپ یہ دعا پڑھیں: السلام علیکہ یا امیر المؤمنین عمر الفاروق الذی اعز اللہ بہ الاسلام، جزاک اللہ عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیرا۔ آپ نے روضہ رسول پر جانا ہے اور جا کر اس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سلام بھی پیش کرنا ہے اور درخواست کرنی ہے شفاعت کی بھی۔ اسی طرح حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہما کی قبور مبارکہ پر بھی جائیں اور ان کو بھی درود اور سلام پیش کریں۔ یہ تو تھا آپ نے اپنا سلام پیش کیا ہے۔ اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ بھائی، یا آپ کی کوئی بہن آپ کو کہتی ہے کہ میری بہن آپ جب جائیں گے تو آپ نے وہاں میرا بھی سلام پیش کرنا ہے، تو کسی اور کا اگر سلام پیش کرنا ہو تو اس کا بھی طریقہ کار ہے، وہ یہ کہ آپ وہاں جب جائیں تو آپ نے یوں درود و سلام پیش کرنا ہے۔ مثلا آپ استاذ محترم ہیں، ہمارے حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم، وہ کہتے ہیں کہ روضہ رسول پر جائیں تو میرا سلام پیش کریں، تو آپ وہاں پر تشریف لے گئے اور آپ نے کہا یا رسول اللہ مولانا محمد الیاس گھمن صاحب کی طرف سے سلام قبول فرمائیں، وہ آپ کی شفاعت کے طلبگار ہیں۔ اسی طرح جس کی طرف سے بھی آپ شفاعت اور درود و سلام کا ہدیہ پیش کرنا چاہیں آپ پیش کر سکتے ہیں۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، آپ میں سے جو شخص بھی یا جو بھی ہماری بہن اللہ انہیں عمرہ کی توفیق دے اور وہ جائیں تو وہ یہ دعا کریں: یا رسول اللہ شبیر احمد حنفی کی طرف سے سلام قبول فرمائیں، وہ آپ کی شفاعت کے طلبگار ہیں۔ اس طرح انسان دوسروں کا سلام روضہ رسول پر پیش کر سکتا ہے۔ دن میں 5 مرتبہ جتنی بار بھی ہو سکے روضہ اقدس پر حاضر ہو کر صلاۃ و سلام کے پیش کرتے رہیں۔ جتنے دن مدینہ میں آپ رہیں، قیام کریں آپ کا، تو وہاں تلاوت کیجئے، ذکر و اذکار کریں، درود و سلام پڑھیں۔ مرد حضرات مسجد نبوی میں باجماعت نماز کا خوب اہتمام کریں۔ ایک بات یہ یاد رکھیں کہ جہاں تک ہماری بہنوں اور خواتین کا تعلق ہے تو وہ افضلیت کی بات یہ ہے کہ وہ اپنی رہائش گاہ پر نماز پڑھیں۔ ہاں، اگر کسی وقت ان کا آنا ہوا روضہ رسول پر اور اس وقت نماز کھڑی ہو رہی تھی تو وہ خواتین کا جو کیبن بنا ہوا ہے، جگہ بنی ہوئی، وہاں پر تو نماز پڑھ لیں، لیکن افضلیت ان کے لیے یہی ہے کہ وہ اپنی مسجد کے بجائے وہ اپنی رہائش گاہ پر، اپنی بلڈنگ پر نماز پڑھیں۔ یہ آپ نے بیت اللہ کا طواف بھی کر لیا اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ نے مسجد نبوی بھی تشریف لائے اور آپ نے مسجد نبوی میں روضہ رسول کی زیارت بھی کر لی۔ چند مزید زیارات ہیں، مکہ مکرمہ میں رہیں کچھ عرصہ اور کچھ دن وہاں بھی زیارات کریں، اور اگر آپ مدینہ منورہ میں تشریف لاتے ہیں تو مدینہ منورہ میں بھی زیارات ہیں۔ تو چند زیارات آپ کے سامنے مقدس مقامات کی پیش کرتے ہیں، کوشش کریں کہ ان مقامات پر جائیں۔ اسلام کہ یہ تاریخی مقامات ہیں اور اسلام اور ہمارے مسلمانوں کی ایک تاریخ ان مقامات کے ساتھ وابستہ ہے، تو انسان ان تاریخی مقامات کو دیکھے
اور اسی سوچ و فکر کو ذہن میں لائے کہ جناب رسول اللہ کے دور میں ان مقامات پر حضور علیہ السلام کے قدم مبارک لگتے تھے، اور آج ہم وہاں پر ہیں تو ان کی برکات اللہ تعالی ہمیں نصیب کرے۔ چند اہم مقدس مقامات کی زیارت سے حوالے سے، یہ بیت اللہ ہے۔ بیت اللہ یہ سب سے پہلا گھر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا، یہ بیت اللہ ہے، اور یہ پہلا گھر تھا جو کہ زمین پر بنا ہے۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے پہلا گھر ہے جو انسانوں کی ہدایت کے لیے بنا ہے، اور یہ مکہ ہے، اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کئی نشانیاں موجود ہیں۔ بیت اللہ ایک مستقل زیارت کی جگہ ہے، آپ نے وہاں پر، یہ بیت اللہ کا ایک اور منزل ہے، آپ نے یہیں پر آنا ہے، آپ نے یہی عمرہ کرنا ہے، طواف کرنا ہے، اور حتیم کے اندر آپ نے آنا ہے، ساتھ یہ ہے کہ آپ نے ملتزم پر چمٹنا ہے، اور اس کے غلاف کو پکڑ کر اللہ سے دعائیں مانگنی ہے۔ ساتھ ہی اس کے بالکل آپ دیکھ رہے ہوں گے حتیم ہے، حتیم یہ کعبے کا حصہ ہے، اگر کوئی اس کے اندر نماز پڑھ لیتا ہے تو یوں سمجھیے کہ اس نے بیت اللہ کے اندر نماز پڑھ لی ہے۔ اللہ کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ کبھی ایسا ہوگا کہ آپ کے لیے بیت اللہ کا دروازہ شاید نہ کھلے، لیکن حتیم میں آپ پہنچ گئے تو آپ گویا بیت اللہ کے اندر ہیں۔ تو گویا جو غریب غربا ہیں، اگر وہ دل چھوٹا کبھی نہ کریں کہ ہم نے بیت اللہ میں نماز نہیں پڑھی، بھئی انتظامی امور کے تحت بعض مرتبہ دروازہ نہیں کھولا جاتا، لیکن حتیم تو ہر وقت وہ کھولتے ہیں اور لوگوں کو نماز نفل پڑھنے کی اجازت دیتے ہیں۔ تو بیت اللہ یہ بہت ہی مقدس مکرم مقامات، یہ وہ جگہ ہے جسے ہم نے عرض کیا تھا میلین اخضرین، یعنی وہ سبز لائٹیں اور سبز جگہ ہے کہ جہاں مردوں نے صفا اور مروہ کے درمیان دوڑنا ہے۔ بس یہ اتنی جگہ ہے، دیکھیے مرد چلتے ہوئے آئیں گے، جب اس جگہ سے آگے روانہ ہوں گے تو یہاں مرد تھوڑا سا دوڑیں گے، پھر جب یہ سبز لائٹیں ختم ہوں گی تو آگے جو حصہ ہوگا وہاں پر دوڑنا نہیں ہے۔ میلین اخضرین ہے، یہ غار ہرا ہے، یہ غار ہرا ہے۔ غار ہرا کے متعلق چند باتیں گزارش کی جاتی ہیں کہ مکہ مکرمہ میں جبل نور ایک پہاڑ ہے، اس میں ایک غار ہے، اس غار کا نام غار ہرا ہے۔ یہ غار جو ہے وہ پہاڑ کی چوٹی پر نہیں ہے، بلکہ اس تک پہنچنے کے لیے 60-70 میٹر نیچے مغرب کی سمت میں آپ کو جانا پڑتا ہے۔ جب آپ نشیب میں نیچے کی طرف اتریں گے تو راستہ پھر بلندی کی طرف ہو جائے گا جہاں یہ غار واقع ہے۔ یہ غار پہاڑ کے اندر نہیں ہے، بلکہ اس کے پہلو میں تقریباً خیمے کی شکل میں اور ذرا باہر ہٹ کر ہے۔ کم و بیش یہ آدھا میٹر موٹا اور 1.25 میٹر تک چوڑا اور 3-4 میٹر لمبے تختے اس طرح ہے کہ پہاڑ کے ساتھ اس طرح ٹکے ہوئے ہیں کہ وہ غار کا منہ بن جاتا ہے، جس طرح آپ ایک ٹرائی اینگل دیکھتے ہوں گے مثلث نما، اس طرح بن جاتا ہے۔ غار کا رخ ایسا ہے کہ اس میں سارا دن سورج اندر بھی نہیں جھانک سکتا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال کے ہوئے تو آپ چند روز کے لیے اپنی خوراک لے کر جبل نور پر آتے اور غار ہرا میں تشریف لاتے اور اس میں غور و فکر اور عبادت کرتے تھے۔ یہیں پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبریل امین تشریف لائے اور پہلی وحی اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم، یہ اسی غار میں آئی تھی۔ تو یہ غار ہرا جو ہے وہ جبل ثور میں واقع ہے۔ غار ثور، یہ غار ثور وہ غار ہے کہ جو مکہ مکرمہ سے دائیں جانب 3 میل کے فاصلے پر ہے اور ایک پہاڑ میں واقع ہے جسے جبل ثور کہتے ہیں، اس میں غار ہے۔ تو یہ غار ثور اور اس پہاڑ کا نام جبل ثور۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تھی تو 3 دن تک یہیں آپ اسی غار میں رہے تھے، اسی غار میں رہے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کی ہجرت کا ذکر کیا ہے اور اس غار کا بھی ذکر کیا ہے، تو وہ یہی غار ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اس لیے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو یار غار بھی کہتے ہیں کہ غار میں آپ کے ساتھ ہیں، اور یار مزار بھی کہتے ہیں کہ روض رسول میں آپ کے ساتھ مدفون ہیں۔ غار کا دہانہ اتنا تنگ ہے کہ لیٹ کر
बमुश्किल इंसान उसमें दाखिल हो सके। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु जब इसमें दाखिल हुए तो पहले खुद दाखिल हुए, गार को साफ किया और बाद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। अल्लाह के हुक्म से गार के मुंह पर मकड़ी ने जाला तान दिया, जिसकी वजह से मुशरिकीन मक्का के जो निशान शनास लोग थे वो पहुंच भी गए वहां पर, लेकिन चूंकि मकड़ी का जाला था तो उन्होंने अजीब एक जुमला कहा कि लव दखल हुना लम यकुन नसीज अनकबूत अला बाबिही, कि अगर ये लोग इस गार में होते तो ये मकड़ी का जाला वहां पर ना होता। मकड़ी का जाला बताता है कि बंदा कोई नहीं है। क्यों? अगर कोई बंदा अंदर जाए तो मकड़ी का जाला फौरन टूट जाता है, तो इससे उन्होंने अंदाजा लगाया कि बंदे यहां नहीं है। तो ये वो गारे सौर है, इसकी भी इंसान जियारत करे। जन्नतुल मुअल्ला ये मक्का मुकरमा का कब्रिस्तान है और बड़ा खास और तारीखी कब्रिस्तान है। जन्नतुल बकी जो मदीना मुनव्वरा में है, उसके बाद दुनिया का सबसे अफजल तरीन कब्रिस्तान वो जन्नतुल मुअल्ला है। ये काबतुल्लाह से जनूब मशरक की जानिब वाक़ है। इस कब्रिस्तान में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार हैं, उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा हैं, कई सहाबा हैं, ताबईन हैं, औलिया किराम हैं। तो ये कब्रिस्तान बैतुल्लाह शरीफ से तकरीबन 1 से 1.5 किलोमीटर के फासले पर है। आम तौर पर हुज्जाज हैं और मकामी लोग हैं वो वहां पर दफन होते रहते हैं। तो जन्नत मुअल्ला की भी इंसान को जियारत करनी चाहिए। जन्नत मुअल्ला में हमारी माँ हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का मजार है। उनकी वहां पर कब्र मुबारक है। हजरत खदीजा तुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी। आप कुरैश के आला खानदान से ताल्लुक रखती थी। आप हुस्न सूरत और हुस्न सीरत के एतबार से ताहिरा मशहूर थी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई मरतबा उन्होंने अपना सामान तिजारत देकर भेजा कि जाइए और बैरून मुल्क बेचिए। हुजूर अलैहि सलाम की ताजराना हिकमत, दियानत, सदाकत, मेहनत और आला अखलाक से इतनी मुतासिर हुई कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भिजवा दिया, जिसे हुजूर ने अपने बड़ों के मशवरे से कबूल कर लिया। उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 साल थी और हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र 40 साल थी। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा खवातीन में वो पहली खातून है जिन्होंने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने में पहल की है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो बीवी है कि जिन्होंने शदीद मुश्किलात में, परेशानियों में आपका साथ दिया। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी औलाद हजरत खदीजतुल कुबरा से हुई है रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। सिर्फ एक बेटा इब्राहिम था जो आपकी जो है वो दूसरी बीवी मारिया किब्तिया से था। तो बड़ी अजीम खातून थी। अल्लाह तबारक व ताला उन पर रहम करे, करोड़ों रहम करे। जाइए तो जाकर अपनी अम्मा जान की इस कब्र मुबारक को भी इंसान को जियारत करनी चाहिए। मस्जिद खीफ, मस्जिद खीफ जो है ये मस्जिद खीफ जो है मक्का मुकरमा में हरम काबा के अलावा मुकद्दसात और मुकद्दस मकामात में से एक अहम है। हुज्जाज किराम जो है जिस दिनों हज होता है तो ये मस्जिद खोली जाती है। ये मस्जिद दरअसल मिना के मकाम पर वाक़ है। मिना में कई तारीखी मसाजिद मौजूद हैं, तो इसमें एक ये भी मस्जिद है, मस्जिद खीफ इसको कहा जाता है। जमाने जाहिलियत में लोग इस मैदान में जमा होकर बाप दादाओं के कसीदे पढ़ते थे, आबा अजदाद की अच्छाइयां बुराइयां जो कुछ होती बयान करते थे। तो इसी मैदान में ये मशहूर मस्जिद है, मस्जिद खीफ जिसको कहा जाता है। तो ये भी मस्जिद है, ये भी बहुत ही देखने के काबिल है। मीना, हाजी साहिबान जब हज स्टार्ट करते हैं तो मीना में आते हैं। यहां मुस्तकिल खेमे लगे होते हैं, तो इन खेमों में रहते हैं हज करने के इन दिनों में। यहां रहे, 8 को पहुंच जाते हैं, 9 की सुबह को फिर चले जाते हैं मैदान अरफात में, फिर शाम को लौट आते हैं मुजदलिफा में, रात वहां क्या होता है, 10 की सुबह को फिर मीना में आ जाते हैं, फिर 10, 11, 12 तक यहां पर रहते। तो मीना एक अहम मुकद्दस मकाम है और ये हुदूद हरम में दाखिल है, इसकी भी ज़ियारत करनी चाहिए। जबल रहमत, जबल रहमत जो है
اس کے متعلق ذرا سمجھ لینا چاہیے کہ یہ میدان عرفات میں ایک پہاڑ ہے، اسے جبل عرفہ جسے جبل عرفہ کہا جاتا ہے، جبل رحمت بھی اسی کو کہا جاتا ہے۔ اس پہاڑ کا جو ڈائی میٹر ہے 100 میٹر ہے اور یہ 60 میٹر بلند ہے۔ یہ جو پہاڑی ہے یہ ہلکے سبزی مائل چھوٹے بڑے پتھروں اور بھری مٹی سے بنی ہوئی ہے۔ جبل رحمت پر سفید لو عین اس جگہ پر نصب کی گئی ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی ایک مینار کی طرح، جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اونٹنی قصواء جو ہیں وہ حجۃ الوداع کے موقع پر کھڑی تھی۔ جبل رحمت کے ارد گرد تمام چاروں جانب یہ میدان عرفات ہے، یہ میدان عرفات ہے، تو یہاں انسان کو آتے رہنا چاہیے۔ مسجد مشعر حرام، مشعر حرام جو ہے، یہ جو مسجد ہے یہ مکہ مکرمہ کی اہم مساجد میں سے ایک مسجد ہے، اہم مساجد میں سے ایک مسجد ہے، اور یہ بڑی عمدہ اور بہت ہی بہترین مسجد ہے، اور اس کی بھی تاریخ میں بہت زیادہ فضیلت وارد ہوئی ہے، اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ مسجد عائشہ یہ مقام تنعیم پر واقع ہے۔ آپ نے اگر عمرہ کر لیا ہے تو عمرہ کرنے کے بعد دوبارہ عمرہ کرنا ہے تو احرام کہاں سے باندھیں؟ آپ چلے جائیں میقات پر، جو ہم نے آپ کو 5 بتائے تھے کہ جہاں سے گزرتے ہوئے احرام باندھنا ہے، وہاں چلے جائیں تب بھی بہتر ہے، بہت اچھا ہے۔ لیکن اگر آپ یہاں پر آ جائیں مسجد عائشہ میں، ٹیکسی وہاں سے پکڑیں حرمین شریفین سے، حرم سے پکڑیں اور یہاں آپ آ جائیں، یہاں احرام باندھیں، نیت کریں اور یہاں سے پھر آپ بیت اللہ کی طرف جائیں اور عمرہ کر لیں۔ تو لوگوں کے لیے بہت آسانی ہے کہ وہ مسجد عائشہ سے عمرہ کرتے ہیں، اپنا احرام باندھتے ہیں۔ اس جگہ کو مقام تنعیم کہتے ہیں۔ تو یہاں گورنمنٹ نے ایک بہت بڑی مسجد بنا دی ہے اور اس کا نام حضرت عائشہ کے نام پر مسجد عائشہ رضی اللہ عنہا رکھ دیا ہے۔ اب یہ مقامات تو تھے مکہ مکرمہ کے، کچھ مقامات ہیں مدینہ منورہ کے۔ سب سے بڑا مقام یہ مسجد نبوی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر ہی ہے حضرت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک۔ مسجد نبوی کو بہت بڑی فضیلت حاصل ہے، علماء نے لکھا ہے کہ فضائل کے اعتبار سے سب سے اعلیٰ مسجد وہ بیت اللہ ہے، کعبۃ اللہ سب سے اعلیٰ مسجد ہے۔ اس کے بعد وہ مسجد ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہے، مسجد نبوی۔ تیسرے نمبر پر مسجد اقصیٰ ہے، تو یہ ترتیب ہے، اور چوتھے نمبر پر بعض نے مسجد طور کو قرار دیا ہے۔ تو بہت ہی اعلیٰ انوارات کی برکات کی جگہ ہے۔ یہ معاجہ شریف ہے۔ معاجہ شریف کا معنی کہ یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہے، یہاں آئے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہول بنے ہوئے ہیں، یہاں آ کر آپ نے پہلے ہول پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود بھی پڑھیں، سلام بھی پیش کریں۔ آگے جو 2 ہول بنے ہوئے ہیں وہاں آپ نے آ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان پر آپ نے سلام پیش کرنا ہے۔ یہ جنت البقیع ہے، جنت البقیع، جنت البقیع یہ وہاں کا قبرستان ہے، یہ وہاں کا قبرستان ہے، اور بہت ہی تاریخی اور بہت ہی اہم قبرستان ہے، بہت ہی تاریخی اور بہت ہی اہم قبرستان ہے۔ جنت البقیع کا تعارف جو کتب میں ملتا ہے وہ بڑا عظیم ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ، آپ علیہ السلام کے اہل بیت اور کئی معزز اور مکرم شخصیات ہیں جو یہاں مدفون ہے۔ یہ قبرستان مدینہ منورہ کی آبادی سے باہر مسجد نبوی کے مشرقی سمت میں واقع ہے۔ اس کے ارد گرد مکانات ہیں، باغات ہیں۔ 3 صدی میں جو مدینہ منورہ کی دیوار قائم ہوئی تھی اس کے ساتھ بالکل متصل تھا، بالکل متصل تھا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام یہاں پر مدفون ہیں۔ انصار صحابہ میں سے بہت سے صحابہ ہیں، اسی طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہاجرین صحابہ ہیں۔ تو یہ جنت البقیع ہے، یہاں کئی صحابہ ہیں جن کی قبور مبارکہ جو ہے ان پر نام وغیرہ مل جاتے ہیں کہ یہاں کون کون صحابی یا تابعی مدفون ہے۔ مسجد قباء، مسجد قباء مدینہ منورہ کی تاریخوں میں تاریخی مساجد میں سے یہ مسجد قباء بڑی اہم مسجد ہے، بہت زیادہ اہم مسجد ہے۔ اس کی جو لوکیشن ہے آپ اگر دیکھنا چاہیں تو مدینہ منورہ سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر
ایک بستی تھی، بستی کا نام تھا قبا. یہ مسجد وہیں پر ہے اور اس مسجد کا ذکر قرآن کریم میں بھی آیا ہے مسجد تقوی کے حوالے سے. مسجد تقوی کے حوالے سے ایک بات یہاں یاد رکھیں کہ اس مسجد کی فضیلت میں اور بھی بہت سی احادیث منقول ہیں. ایک حدیث یہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص گھر سے پاک صاف ہو کر نکلا اور اس مسجد میں داخل ہو کر 2 رکعت نماز پڑھی اسے عمرہ یعنی حج اصغر کا ثواب ملے گا. سبحان اللہ. اس لیے اگر آپ مدینہ منورہ جائیں تو باقی مقامات پر بھی جائیں، اس جگہ بھی جائیں مسجد قباء میں. اور یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے. حضور علیہ السلام جب مدینہ منورہ تشریف لائے تو اس مسجد کو پہلے تعمیر کیا، اس کے بعد 3 کلومیٹر پر مدینہ تھا، مدینہ تشریف لے گئے اور آپ نے مسجد نبوی کو تعمیر فرمایا. تو اس مسجد میں آ کر 2 رکعت نماز پڑھیے اور ایک عمرہ کا ثواب لیجیے. یہ مسجد قبلتین ہے. مسجد قبلتین آپ کو لفظ قبلتین سے بھی معلوم ہو رہا ہوگا. قبلتین کہتے ہیں 2 قبلوں کو، یعنی یہ ایسی مسجد ہے کہ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے. سن 2 ہجری میں نماز کے دوران ہی حکم آیا کہ اب آپ کا قبلہ وہ بیت المقدس نہیں ہے، بالکل اپوزٹ سائڈ پر خانہ کعبہ آپ کا قبلہ ہے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نماز کے دوران ہی آپ نے رخ کر لیا تھا بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف. تو یہ وہ مسجد ہے کہ جس مسجد میں 2 مختلف قبلوں کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی گئی تھی، اس لیے اس مسجد کو مسجد قبلتین کہتے ہیں، یعنی 2 قبلوں والی. یہ مسجد بیر روما آگے آئے گا انشاءاللہ اس کے بالکل قریب واقع ہے، بالکل قریب واقع ہے. تو اس مسجد میں بھی انسان کو جانا چاہیے اور اس کی بھی زیارت کرنی چاہیے. جبل احد، احد کا پہاڑ مدینہ منورہ کا پہاڑ ہے. پہاڑوں میں سے بہت سے پہاڑ ہیں اپنی فضیلت کے اعتبار سے. علماء نے لکھا ہے کہ دنیا کے تمام پہاڑوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا پہاڑ یہ احد کا پہاڑ ہے. بہت ہی وسیع و عریض ہے، بہت ہی وسیع و عریض ہے، اور اس کی جو بلندی ہے وہ 3533 فٹ ہے، یعنی 1077 میٹر بلند ہے. مشرکین مکہ اور مسلمانوں کے درمیان جو ایک غزوہ اور جنگ پیش آئی تھی، جنگ احد، وہ یہیں پر پیش آئی تھی. اس کے بارے میں کئی روایات موجود ہیں. امام بخاری نے مثلاً ایک روایت نقل کی ہے، حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ اس پہاڑ پر چڑھے، آپ کے ہمراہ حضرت ابوبکر، عمر، عثمان بھی تھے کہ زلزلہ آنے لگا، پہاڑ ہلنے لگا. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پاؤں پہاڑ پر مارا اور فرمایا اے احد ٹھہر جا، اے احد تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید ہیں. تو وہ پہاڑ ٹھہر گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جبل احد یحبنا ونحبہ، احد پہاڑ کو ہم محمد سے محبت ہے اور ہم محمد کو احد پہاڑ کے ساتھ محبت ہے. تو بہت ہی عمدہ وسیع و عریض پہاڑ ہے، اس کی بھی زیارت کرنی چاہیے. یہ ایک آپ کے سامنے جو تصویر آ رہی ہے یہ بیر روما ہے. بیر روما، بیر روما یہ کنواں ہے جس کو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا کنواں بھی کہا جاتا تھا. مدینہ منورہ کا بہت بڑا کنواں ہے. مسجد قبلتین سے 1 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ واقع ہے. اس کا پانی انتہائی شیرین، لطیف اور پاکیزہ ہے. ہوا ایسے کہ مدینہ منورہ میں یہ کنواں ایک یہودی کے پاس تھا اور وہ پیسے لے کر اس کا پانی دیتا تھا. تو مسلمانوں کو بڑی تکلیف ہوتی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس کنواں کو خرید کر اللہ کے لیے وقف کر دے گا اس کو جنت کی میں ضمانت دیتا ہوں. تو حضرت عثمان بن عفان نے اس زمانے میں 1 لاکھ درہم دے کر اس کنویں کو خرید لیا اور فرمایا کہ جو بھی مسلمان اس سے پانی پینا چاہے پی لے. تو یہ کنواں ہے، بڑا عظیم و شان ہے، اس کو دیکھنا چاہیے اور جا کر زیارت کرنی چاہیے. یہ میدان بدر ہے. میدان بدر ہے، یہ وہ میدان ہے کہ جہاں پر اسلام کی پہلی جنگ لڑی گئی تھی. مشرکین مکہ آئے تھے اور آ کر مسلمانوں پر حملہ کیا تھا. مدینہ منورہ سے 80 میل کے فاصلے پر ایک گاؤں ہے، اس کا نام بدر ہے. تو یہ کنواں وہاں پر
یہ میدان وہاں پر ہے، تو اس پر مسلمانوں نے فتح نصیب فرمائی اللہ نے مسلمانوں کو، اور اس دن کا نام یوم الفرقان رکھا گیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 313 صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تھے، اور اللہ کی شان یہ کہ ان کے پاس جو اسلحہ تھا وہ کتنا تھا؟ 2 گھوڑے تھے، 2 شمشیریں تھیں، اور تلواریں نہ ہونے کے برابر۔ یعنی 2 گھوڑے تھے جہاں صرف اونٹ وہ ہو سکتے تھے، 70 اونٹ تھے، شمشیریں وغیرہ صرف معمولی سی تھی۔ اب آپ بتائیے کہ ایسی جو ہے وہ فوج قوت والی تھی، لیکن ان کے پاس سامان جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر تھا، لیکن ان کا جو بھروسہ تھا وہ اللہ کی ذات پر تھا، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو فتح نصیب فرمائی۔ تو عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کئی ایسے مقامات ہیں مدینہ منورہ میں اور مکہ مکرمہ میں کہ انسان ان مقامات پر جائے اور جا کر جو ہے وہ زیارت کرے۔ اس سے اسلام کی پہلی جو ہسٹری ہے وہ بھی ذہن میں ہونی چاہیے، تو انشاءاللہ العزیز اس کو معلوم ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر جس جس مقام پر گئے ہیں اس کا کتنا قدر اور منزلت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اللہ کے احسان سے بحمد اللہ تعالیٰ ہمارا عمرہ کورس اختتام پذیر ہوا۔ مقدس مقامات کو آپ نے دیکھا، اس کے بعد آپ کی واپسی کی ٹکٹ آپ کے گھروں کو ہوگی، اپنے گھر کا سفر کر کے آپ خیریت اور عافیت کے ساتھ اپنے گھر تشریف لائے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ خیر و برکت کے ساتھ ہم نے یہ سبق اور کورس پڑھا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کورس کے پڑھنے اور پڑھانے کی جو توفیق بخشی ہے اللہ قبول بھی فرمائے، اور اس کورس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے اور رسول کی زیارت نصیب فرمائے، اپنے آنکھوں سے جا کر ان مقامات کو دیکھیں اور اپنے فزیکلی وہاں جا کر ہم یہ عمرہ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہماری یہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو خیر و برکت عطا فرمائے۔ مختصر سی دعا کر کے ہم اپنے اس کورس کا اختتام کرتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ یا اللہ ہم نے جو کورس پڑھایا ہے، یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ کورس پڑھانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم عمرہ کے تمام افعال، عمرہ کے تمام ارکان، عمرہ کا طریقہ کار اور آپ کے گھر کے جو آداب ہیں ان تمام کو سیکھ لیں، تاکہ آپ ہمیں توفیق عطا فرمائیں اور ہم عمرہ کریں۔ یا اللہ اس پڑھنے اور پڑھانے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ یہ کورس ای مرکز کے تحت جاری ہوا تھا، یا اللہ ای مرکز کی انتظامیہ کو اور ای مرکز کے اراکین کو یا اللہ شایع نشان جزا عطا فرما۔ ہمارے جن بہنوں نے اور جن بھائیوں نے اس کورس کو پڑھا ہے، یا اللہ ان کا پڑھنا قبول فرما۔ یا اللہ اس مشقت کے ساتھ مکمل 1 گھنٹہ وہ درس میں بیٹھے ہیں، یا اللہ ان کے اس بیٹھنے کو بھی قبول فرما، اور اس کی برکت سے یا اللہ ان کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرما اور اپنے گھر کے سامنے سجدہ سجود ہونے کی توفیق عطا فرما، اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی روضہ مبارک پر حاضری دے کر خود درود و سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما۔ ہمارے اس کورس میں جو بھائی، ہمارے جو بہنیں بیمار ہیں، یا اللہ ان کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضے کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں صاحب اولاد فرما۔ یا اللہ جو ان کے اولاد ہے انہیں نیک اور صالح بنا، ماں باپ کا فرما بردار بنا۔ یا اللہ اس کورس میں سب سے زیادہ دعائیں ہمارے والدین کی ہیں، اور خصوصاً ہمارے استاذ محترم و مکرم حضرت متکلم اسلام مولانا محمد الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم کی خصوصی دعا ہے۔ یا اللہ ان کی دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما۔ استاذ محترم نے اس کورس کو مرتب کرنے میں جو تجاویز فرمائی ہیں وہ ان کی شایع نشان ہیں۔ یا اللہ ان کی اس محنت کو قبول فرما۔ یا اللہ ان کے اس گلشن کو، مرکز اہل سنت والجماعت کو اور ان کے مرتب کردہ ای مرکز کو یا اللہ دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما۔ یا اللہ مرکز کی تعمیر کا کام شروع ہے، یا اللہ اس میں بھی برکت عطا فرما، اور آپ تمام احباب سے یہ گزارش ہے کہ ضرور دعا فرمائیں۔ ہم نے دوسری منزل کا کام شروع کیا ہوا ہے ادھر مرکز میں،
تاکہ شوال سے جو طلبہ کرام تشریف لائیں تو نئے ہاسٹل میں آ کر رہائش پذیر ہوں۔ یا اللہ اس کام کو جلد از جلد پائے تکمیل تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ رمضان مقدس قریب آ رہا ہے، حدیث مبارک میں ہے کہ جو شخص رمضان مقدس میں ایک عمرہ کرے گا، یا اللہ آپ اس کو حج کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے۔ ہم تمام مرد اور خواتین آپ کے دربار میں گزارش کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں رمضان المقدس کا عمرہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس کا ثواب حج کے برابر ہمارے نام اعمال میں لکھ دے۔ یا اللہ رمضان شریف آ رہا ہے، یا اللہ رمضان شریف میں زیادہ سے زیادہ عبادات کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ رمضان کا تقدس، رمضان کا احترام، رمضان کی عظمت کو ہمارے دل میں بٹھا دے۔ یا اللہ عبادات میں ہمیں زیادہ سے زیادہ دل لگانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہم خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، یا اللہ لیکن آپ کے پیغمبر کی امتی ہیں۔ یا اللہ اپنے پیغمبر کی، آپ کے پیغمبر کے وسیلہ سے ہم آپ کی خدمت میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں بخش دیجئے، ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔